बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जापान की एक कंपनी ने एक दवाई तैयार कर ली है और उनका दावा है कि इससे मरीज ठीक हो रहे हैं। इसके बाद हम आपको दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की सूरत हाल बताएंगे। फिर हम आपको बताएंगे जो सच टीवी आपको बार बार कहता रहा, आज पूरी दुनिया कह रही है कि मोदी दुनिया को बीमारी पर धोखा दे रहा है, बीमारी को छुपा रहा है। और आखिर में हम आपको इटली के बारे में बताएंगे कि वहाँ की हुकूमत ने कुछ नई पॉलिसीज़ बनाई हैं जिनके बारे में सुन के ही खौफ आता है। वीडियो की डिटेल से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इस वक्त जहां पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट्स क्रैश कर रही हैं, वहीं जापान की एक कंपनी फ्यूजी फिल्म्स, जिसका नाम आपने सुना होगा, उसके शेयर्स 15% बूस्ट कर गए हैं। आपने इस कंपनी का नाम सुना होगा और हो सकता है आपने इसके कैमरे भी इस्तेमाल किए हों, लेकिन ये जापान में हेल्थ केयर सिस्टम के हवाले से भी जानी जाती है। जब चाइना के अंदर ये बीमारी फैली और पूरी दुनिया में फैलती गई तो तभी इस कंपनी ने काम शुरू कर दिया था कि हम इसका तोड़ कैसे निकालें। फिर इन्होंने इसका तोड़ निकाला और एक ज़बरदस्त किस्म की दवाई तैयार की है। इनके पास एक ड्रग है जो इन्होंने मुख्तलिफ मरीजों पर टेस्ट किया जापान के अंदर और उसका बेहतरीन रिजल्ट आया। इस ड्रग का नाम है फेविपिरावीर। इसको जापान में इन्फ्लुएंजा के पेशेंट्स के लिए यूज किया जाता था। अब जब ये बीमारी आई तो उन पर इस ड्रग को टेस्ट किया गया तो उसके बेहतरीन रिजल्ट सामने आ रहे हैं। चीन की एक टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री के एक मेंबर ने, एक ऑफिशियल जिनका नाम यांग जिनमिन है, उनका कहना है कि हमने ये 340 पेशेंट्स पर टेस्ट किया जिनका हम इलाज कर रहे थे। तो जिन पर ये ड्रग हमने टेस्ट किया वो पेशेंट्स 4 दिन में ठीक होने लगे और जिनका इस ड्रग के बगैर हम इलाज करते रहे वो 11 दिन में ठीक हो रहे थे और 91% मरीजों के लंग्स रिकवर हो गए। चीन ने इस सारी सूरत हाल में जिस तरह के हालात उसने देखे वो किसी मुल्क ने नहीं देखे होंगे, क्योंकि वहाँ अचानक आया था। लेकिन जिस तरीके से उसने काबू पाया और जिस बहादुरी से उसने काम दिखाया, उसने बिल्कुल भी किसी से नहीं छुपाया। जिस तरह भारत के बारे में कहा जा रहा है या जो काम ईरान ने किया है, हमारे बंदों को ज़बरदस्ती वापस भेज दिया, चीन ने ऐसा कुछ नहीं किया। उसने सारी दुनिया के लोगों को बोला कि जो जो चीन में है वो चीन में ही मौजूद रहे, दूसरे ममालिक में ये बीमारी लेकर ना जाएं, और चीन ने छुपाया भी नहीं दुनिया से। और आज चीन के क्या हालात हैं कि आज एक भी नया केस नहीं आया। तो चीन ने इस कंपनी से कहा है कि आप हमारे साथ मिलकर काम करें। तो उस पर इस कंपनी ने बोला है कि इस बारे में आप जापान की हुकूमत से बात करें, क्योंकि हमारा मुआहदा जापान की हुकूमत के साथ है। इसी ड्रग को जापान ने 2016 में इबोला के खिलाफ भी इस्तेमाल किया था और ये उसमें भी कामयाब थी। अब मुख्तलिफ कंपनियां ये दावा कर रही हैं। जर्मनी की एक कंपनी है, एक अमेरिका की कंपनी है, जिनका दावा है कि उन्होंने ये दवाई तैयार कर ली है, लेकिन ये दवाई मार्केट में आम आदमी को कब तक मिलेगी, इस पे मुख्तलिफ प्रेडिक्शंस आ रही हैं। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ एनालिसिस दे रहे हैं। अब इस हवाले से बिल गेट्स का कहना है कि जितना भी जल्दी हम कर लें, हमें कम से कम 18 महीने लगेंगे कि ये दवाई दुनिया में अवेलेबल हो। अब जापान ने जो दवाई तैयार की है, इन्होंने बल्कि तैयार नहीं की, इनके पास पहले से ये ड्रग मौजूद थी, इन्होंने ट्राई की तो उसके अच्छे रिजल्ट्स आए। तो अब देखते हैं कि ये चाइना के साथ कब मुआहदा करते हैं, कब इस पे काम होता है। जर्मन साइंसदानों का भी यही कहना है, अमेरिकन साइंसदानों का भी यही कहना है कि इसमें 1 से 2 साल का अरसा लगेगा। कैलिफोर्निया के गवर्नर ने तो यहाँ तक कह दिया है कि मैं 1 साल से पहले स्कूल खुलते हुए नहीं देख रहा। लेकिन बहैसियत मुसलमान हमारा ये मानना है कि कोई भी मुसीबत आती है तो उसका तोड़ भी अल्लाह ताला ही निकालता है। वो इंसान के बस का काम नहीं होता, इंसान को बस सिर्फ वसीला बनाया जाता है। क्योंकि अगर 1.5 साल लगा तो आप सोचें कि 1.5 साल में इस दुनिया का क्या हाल होगा। दूसरी खबर यह है कि भारत की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक है। वहाँ पर बहुत बड़ा लावा फटने वाला है। जो नई थ्योरीज सामने आ रही हैं, पाकिस्तान ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है कि हमने बॉर्डर जो बिल्कुल बंद कर दिया है। आपको याद होगा, आप हमारी हर वीडियो सच टीवी उर्दू की उठा के देख लें, जिसमें हम आपसे कहते रहे हैं कि भारत छुपाने का मास्टर है, सबसे ज़्यादा केसेस वहीं पे होंगे। आपको यकीन ना आए तो सच टीवी उर्दू की इस बीमारी पे बनाई गई जितनी वीडियोस हैं सारी की सारी उठा के देख लें। सब में हमने ये बात की
آج ساری دنیا یہ بات کر رہی ہے۔ انٹرنیشنل میڈیا اور حساس اداروں کا دعویٰ ہے کہ بھارت کیسز چھپا رہا ہے۔ 1.25 ارب کی آبادی ہے اور یہ ماننے کی بات ہے کہ صرف 250 کیسز رجسٹر ہوئے ہیں، اور WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ آپ ٹیسٹ کرا کے دیکھیں، پھر آپ کو پتا چلے گا کہ کتنے کیسز پازیٹیو ہیں اور کتنے نیگیٹو ہیں۔ اب بھارت کے اندر سب سے بڑی پرابلم یہ آ رہی ہے کہ ڈیلی بیسس کے اندر صرف وہ 90 ٹیسٹ کر رہے ہیں، اور بہت جگہوں پہ انہوں نے ٹیسٹ کرنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ ان کے پاس 8000 پیشنٹس ڈیلی کے ٹیسٹ کرنے کی کیپیسٹی ہے۔ آپ اس بات کا اندازہ یہاں سے لگائیں کہ ایک برٹش سٹیزن لیڈی جو نیو دلی کے ایک ہسپتال جاتی ہے اور ان سے کہتی ہے کہ آپ ہمارا ٹیسٹ کریں، تو ہسپتال کی انتظامیہ کہتی ہے کہ آپ ایلیجیبل نہیں ہیں کہ ہم آپ کا ٹیسٹ کریں۔ اس عورت کا کہنا ہے کہ ہمارے آفس میں ایک بندہ ہے جس کو یہ بیماری لگی ہے، میں اپنا ٹیسٹ کروانا چاہتی ہوں، جس پر ہسپتال کی انتظامیہ نے ان کا ٹیسٹ نہیں کیا۔ وہ وہاں سے فرانس گئی، وہاں جا کر اس نے ٹیسٹ کرایا تو معاملات خراب نکلے۔ اب بھارت میں ہو کیا رہا ہے کہ جو دوسرے ممالک سے لوگ آ رہے ہیں یہ بیماری لے کر، ان کو ایئرپورٹس پہ پکڑا جا رہا ہے اور ان سے پیسے لے کر ان کو اندر چھوڑا جا رہا ہے۔ اب ترکی کی جو صورتحال ہے وہ کہتا ہے کہ 191 کیسز ہیں ہمارے، لیکن طیب اردگان کے خلاف ایک انٹرنیشنل لابی چل رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ترکی میں 70% لوگوں کو یہ بیماری ہو چکی ہے۔ اٹلی کی جو صورتحال ہے انہوں نے پہلے توجہ نہیں دی اس چیز پہ، اب ان کے حالات یہ ہیں کہ ایک دن کے اندر 500 لوگ وہاں پہ ہلاک ہوئے ہیں، اور وہاں پہ اب آپ صرف کھانا لینے کے لیے یا دوائی لینے کے لیے گھر سے نکل سکتے ہیں، اس کے علاوہ اگر آپ گھر سے نکلیں گے تو 3 ماہ آپ کو جیل ہوگی۔ اب جہاں ساری دنیا میں ایک چیز پر زور دیا جا رہا ہے کہ کہیں بھی ہجوم نہ بنائیں، کہیں بھی 10 لوگ بھی اکٹھے نہ ہو، وہاں بھارت میں آپ دیکھیں وہاں تو آپ ویسے ہی چلے جائیں تو لوگ ایک دوسرے سے ٹکر رہے ہیں۔ جہاں ساری دنیا گھروں میں بیٹھی ہوئی ہے تو بھارت میں تو لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے احتجاج کر رہے تھے۔ بھارت کا یہ کمال ہے کہ وہ چھپاتا ہے دنیا سے، میڈیا اس کے کنٹرول میں ہے، سوشل میڈیا اس کے کنٹرول میں ہے، ایون کہ پاکستان کا سوشل میڈیا اس کے کنٹرول میں ہے۔ یہاں پہ کتنے لوگ آپ دیکھیں کہ کوئی بھی کمپین چلتی ہے حکومت کے خلاف، یا جس طرح آٹے پر سوشل میڈیا پر ایک کمپین چلی تھی، تو اگر وہ آپ دیکھیں کہ وہ نام سارے پاکستانی ہوتے ہیں، اگر آپ ان کی آئی پی چیک کریں تو وہ سارے انڈینز ہوتے ہیں یا افغانی ہوتے ہیں۔ اب ہونا کیا ہے، اچانک ایک دم سے سامنے آ جانا ہے کہ اتنے 1000 کیسز ہیں وہاں پر۔ اس وقت صومالیہ کی حالت بہت خراب ہے اور اٹلی کی حالت تو بہت ہی خراب ہے۔ اٹلی میں اب آپ کسی کو اگر کوئی اس بیماری سے مر جاتا ہے تو اس کے گھر والے اس کو دفنا نہیں سکتے، اس کی آخری رسومات پوری نہیں کر سکتے۔ ایک خاص ٹیم ہے ایک خاص یونیفارم میں جو ان کو دفنائے گی، اور جو مریض ہیں ان کو ٹیبز کے ذریعے، واٹس ایپ کالز کے ذریعے، اسکائپ کے ذریعے ان کے گھر والوں سے بات چیت کروائی جا رہی ہے۔ ان کے گھر والوں کو اجازت نہیں ہے کہ وہ گھر سے نکلیں، ہسپتال آئیں، یہاں تک کہ اب دفنانے پر بھی پابندی لگا دی ہے۔ اور اس سے بھی بڑی بات کہ اگر کوئی ویسے ہی مر جاتا ہے جس کو یہ بیماری نہیں ہے، تب بھی آپ اسے دفنانے نہیں لے جا سکتے۔ آپ فون کریں گے، فوج کی گاڑی آئیں گی کفن لے کر اور مردہ کو اٹھا کر لے جائیں گی۔ اب اس وقت امریکہ کے لاک ڈاؤن ہونے کا خطرہ ہے۔ اگر امریکہ شٹ ڈاؤن ہو گیا تو پوری دنیا پر اثر پڑے گا۔ وہاں کے انویسٹرز نے کہا ہے کہ ٹرمپ کو چاہیے کہ امریکہ کو شٹ ڈاؤن کر لیں۔ اب اس وقت پوری دنیا گھروں میں بیٹھ کر انٹرنیٹ پر کام کر رہی ہے۔ اگر انٹرنیٹ سروسز بھی بند ہو گئیں تو سوچیں کہ کیا حال ہوگا دنیا کا۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان ہے، ہم قرآن مجید کو فالو کرتے ہیں، ہم احادیث کو فالو کرتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد کے مطابق کلونجی میں ہر مرض کا علاج ہے سوائے موت کے۔ تو آپ کلونجی کھائیں، وہ آپ کے امیون سسٹم کو بڑھائے گی۔ اس کے علاوہ مردان سے ایک پیشنٹ کا دعویٰ ہے کہ وہ ادرک کا پانی پیتا تھا، ادرک کو پانی میں ابال کے وہ پانی پیتا تھا تو اس کا مرض ٹھیک ہو گیا ہے۔ تو یہ بھی ٹرائی کریں، کوئی حرج نہیں ہے اس میں۔ ادرک کا ابلا ہوا پانی تو ویسے بھی صحت کے لیے بہت اچھا ہے۔ پھر مکہ سے ایک ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ گرم ہوا میں سانس لیں۔ اس کے انہوں نے 2 طریقے بتائے ہیں۔ ایک تو جو ہیئر ڈرائر ہوتا ہے اس کو چلائیں اور اس کے آگے سانس لیتے رہیں، جتنی بار دن میں آپ کو فرصت ملتی ہے زیادہ سے زیادہ اس کے آگے سانس لیں۔
یا اگر آپ کے پاس ڈرائر نہیں ہے تو سٹیم کریں، پانی کو چولہے پر رکھیں، اس سے جو سٹیم جو بھاپ نکلے گی اس کے اوپر سانس لیتے رہیں۔ جب آپ ناک سے سانس لیتے ہیں تو وہ سیدھا پھیپھڑوں میں جاتی ہے، تو گرم ہوا جب پھیپھڑوں میں جائے گی تو اس سے یہ جراثیم مر جائیں گے۔ تو ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ویسے بھی آپ کو نزلہ زکام ہے تو اس کے لیے بھی اچھا ہے، اور زیادہ سے زیادہ دعائیں کرتے رہیں اپنے لیے، اپنوں کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی امت کے لیے، کیونکہ دعا سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔